نسبت ہے آل نبی سے ہاتھ میں دامن مصطفیٰ ہے جب میں بچھڑا دل مصطفیٰ سے جب میں بچھڑا دل مصطفیٰ سے او بیان کیسے لفظوں سے منظر آ گیا ہوں مدینے سے لیکن دل مدینے میں کیا ہے جب بھی ناصر مجھے موت آئے جب بھی ناصر مجھے موت آئے میری کونین جس دن آئے اسنین دی امائے کونین جس دن آئے اسنین دی امائے جیڑی رہ اسنین دی امائے کونین جس دن آئے اسنین دی امائے اے دین ہے محمد اے ایمان ہے محمد ہر جان اسنین دی امائے محمد دی جڑی جائے اسنین دی امائے جدی گفتگو دے اندر تاثیر مصطفیٰ دی جدی گفتگو اسنین